శ్రీ మహమ్మద్ మాజిద్ హుస్సేన్ గారు. میں محمد ماجد حسین جسے قانون ساز اسمبلی کا رکن منتخب کیا گیا ہے اللہ کے نام پہ حلف لیتا ہوں کہ میں قانون کے روز ریاض دستور ہند کا وفادار اور فرما بردار رہوں گا ہندوستان کے اقتدار اعلیٰ اور سالمیت کو برقرار رکھوں گا اور اس فرض منصبی کی جو مجھے تحفیظ کیا جانے والا ہے پوری دیانتداری سے انجام دوں گا. میں محمد ماجد حسین رکن تلنگانہ قانون ساز اسمبلی اللہ کے نام پہ حلف لیتا ہوں کہ میں ایوان قائد کا پابند رہوں گا ان پر عمل کروں گا اور آداب مجلس کو ملحوظ رکھتے ہوئے ایوان کی روایت کا احترام کروں گا.